ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत में शाह महमूद कुरैशी की पेशी। FIA की साफर केस में जिस्मानी रिमांड की इस्तदा। अदालत ने 4 रोजा रिमांड दे दिया। वाइस चेयरमैन PTI के वकील शोएब शाहीन की जानिब से रिमांड की मुखालफत। खुसूसी अदालत में इन कैमरा समात हुई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत इस्लामाबाद में खुसूसी अदालत कायम की गई है, जिसके जज अबुल हसनात जुल्करनैन हैं। Wish to move that bill further to amend the Official Secret Act 1923, the Official Secret Amendment Bill 2023, as passed by Senate with amendments, be taken into consideration at once under Clause 2 of Article 70 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। शेक 2, 4, 11 कलअदम और अदालती फैसला आने तक हुक्म इम्तना की इस्तदा। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया। सदर आरिफ अलवी का बयान सामने आ चुका है, जिसके मुताबिक उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत नहीं किए। एक्ट दुरुस्त तरीक़ाकार के मुताबिक पास नहीं हुआ। आईनी इबहाम भी पैदा हो गया और एक बुरान भी बल्कि पैदा हो गया। तो इन दोनों सूरतों में जो सदर है उसके पास आर्टिकल 186 कॉन्स्टिट्यूशन का इख्तियार देता है कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने ये सवाल भेजे। चीफ जस्टिस साहब खुद नोटिस ले लें, मेरी तो ये उनसे दरखास्त है। PTI का सदर के ट्वीट के बाद सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का ऐलान। तहरीक इंसाफ के रहनुमा बाबर आवान कहते हैं मुल्क में आईनी बहरान पैदा हो गया। सदर को चाहिए सुप्रीम कोर्ट को ये सवाल भेजें। सुप्रीम कोर्ट मामले का आज खुद नोटिस ले। सदर ने जो कहा है वो मुअतबर बात है। आईनी ओहदे की हुक्म उदूली का नतीजा आर्टिकल 6 निकलता है। बैरिस्टर सैफ कहते हैं तरमीम की कानूनी हैसियत नहीं रही, दोबारा पार्लिमानी अमल से गुजारना पड़ेगा। सदर को अंधेरे में रखकर कानून का गजट नोटिफिकेशन कानून का मजाक है। ममलिकत ये मुनासिब नहीं था जिस तरह उन्होंने ट्वीट किया। उनके पास आईनी रास्ता मौजूद था आर्टिकल 75 का, अगर उनका इन बिल्स के साथ इख्तिलाफ था जैसे दीगर बिल्स पे ऑब्जेक्शन लगा के वापस पार्लियामान को भेज दिया। सदर ममलिकत की जानिब से किया गया ट्वीट गैर मुनासिब था। सदर रियासत के सरबराह हैं। पीपल्स पार्टी के सेनेटर रजा रबानी का कहना है सदर ममलिकत के पास आईनी रास्ता मौजूद था। जिस तरह सदर ममलिकत ने दीगर बिल्स वापस भेजे थे, ये भी वापस भेज देते। सदर ममलिकत ने गलत बयानी की है तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो सकती है। मुमलिकत को इसी वक्त एक खत लिखना चाहिए टू दी सुप्रीम कोर्ट के जी इसको सुओ मोटो आप लें। कानून बन गया मेरे दस्तखत के बगैर, उस पर एक्शन भी शुरू हो गया, तो इसकी तहकीक करी जाए। जो लोग इनमें इन्वॉल्व हैं उनके खिलाफ उनको एक कंप्लेंट दाखिल करनी चाहिए। सदर आरिफ अलवी के बिल मंजूर करने की तरदीद के बाद ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल कानून बना या नहीं, कानूनी माहिरीन की मुख्तलिफ आरा। माहिर कानून आबिद जुबैरी कहते हैं सदर ममलिकत को माजरत नहीं एक्शन लेने की जरूरत है। फौरी सुप्रीम कोर्ट को खत लिखें, अज खुद नोटिस का मुतालबा करें। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं बिल अभी कानून नहीं बने, वजीर कानून ने गलत तशरीह की है। कानून का 10 दिन में नोटिफाई होना दूसरे मरहले के बाद आता है। बिठाए रखा वैन में, वो जैसी पहुंची है थाने वो बेहोश हो गए। उन्होंने सेल में बंद कर दिया, कोई फर्स्ट एड नहीं मिली और वो कहती है कि ना कोई गुसल खाना इस्तेमाल के काबिल है ना कुछ, और मेरी बेटी को कोई हेल्थ प्रॉब्लम्स थोड़े बहुत तो हैं। ईमान मजारी का 3 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर। ईमान मजारी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में वालिदा से गले लगकर आबदीदा हो गई। शीरी मजारी कहती हैं बेटी की जान को खतरा है। बेटी को धूप में बिठाकर रखा गया जिसके बायस वो बेहोश हो गई। बेहोश होने पर बगैर तिबी इमदाद के सेल में बंद कर दिया गया। खाना काबिल इस्तेमाल है न वॉशरूम। अदालतों से अपील है इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। सदर PTI चौधरी परवेज इलाही के जिस्मानी रिमांड में 29 अगस्त तक तौसी। लाहौर की एहतसाब अदालत ने परवेज इलाही को जाती मौलिद से इलाज और घर वालों से मुलाकात की इजाजत दे दी। चौधरी परवेज इलाही पर तरक्याती कामों में करप्शन का इल्जाम है। मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में परवेज इलाही ने कहा अफवाज, अदलिया और मीडिया को खराजे तहसीन पेश करता हूँ। नाजियों ने जब फ्रांस पर कब्जा किया तो चर्चिल ने पूछा
عدلیہ سے انصاف مل رہا ہے. چرچل کو جب پتا چلا عدلیہ سے انصاف مل رہا ہے تو اس نے کہا ہمیں کوئی نہیں ہرا سکتا. ATC لاہور نے عسکری ٹاور جناح ہاؤس حملہ کیس میں ڈاکٹر یاسمین راشد اور عمر سرفراز چیمہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 11 دن کی توسیع کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے PTI اسلام آباد کے 4 مقامی رہنماؤں کی MPO کے تحت گرفتاری کا حکم کالعدم قرار دے دیا. جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ریمارکس دیے. خدشات پر کسی کو سلاخوں کے پیچھے نہیں دھکیلا جا سکتا. خدشات کو بنیاد بنایا جائے تو پھر کسی کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا. رانی پور میں تشدد سے جاں بحق گھریلو ملازمہ فاطمہ سے جنسی زیادتی ہوئی. DIG سکھر جاوید جسکانی نے تصدیق کر دی. کہا فاطمہ سے جنسی زیادتی کے شواہد ملے ہیں. حویلی میں موجود دیگر افراد کے DNA سیمپل لیے گئے ہیں. واقعے کے بعد سے حویلی میں رہنے والے 2 افراد غائب ہیں. حویلی سے ریسکیو کی گئی 3 خواتین کے بیانات قلم بند. حویلی کے مالک اسد شاہ کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. نگراں وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر نے رانی پور کی حویلی سے لڑکی لاپتہ ہونے کا نوٹس لے لیا. کمشنر سکھر کو انکوائری کر کے رپورٹ دینے کی ہدایت. ورثاء کا کہنا ہے گھریلو تنازع کے باعث لڑکی کو حویلی میں چھوڑ کر آئے تھے. فون پر گمشدگی کی اطلاع دی گئی. مسیحی برادری سے اظہار یکجہتی کے لیے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ جڑاوالا کا دورہ کریں گے. کہتے ہیں مسیحی بھائیوں سے ملنے اور ہمدردی کا اظہار کرنے جا رہا ہوں. پرتشدد واقعات میں شناختی کارڈ اور دیگر سرکاری دستاویزات سے محروم افراد کے لیے نادرا کی موبائل یونٹ پہنچا دی گئی. متاثرین بآسانی شناختی کارڈ بنوانے میں مصروف. IG سندھ رفت مختار نے چارج سنبھال لیا. نئے IG کے لیے کراچی کے اسٹریٹ کرائم سب سے بڑا چیلنج. شہر میں 3 مقامات پر ڈکیتیاں. سائٹ ایریا میں ڈاکوؤں نے پیٹرول پمپ ملازمین سے 80 لاکھ روپے لوٹ لیے. اورنگی میں بھی پیٹرول پمپ کے عملے سے 30 لاکھ روپے کی ڈکیتی. ابراہیم حیدری میں ملزمان نے ہوٹل کے کیش کاؤنٹر سے 40,000 روپے لوٹے. مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ہوٹل مالک زخمی. بنو میں عالم دین مولانا ضابطہ علی خان کو گاڑی سمیت اغوا کر لیا گیا. پولیس کا کہنا ہے نامعلوم افراد نے عالم دین کو اسلحے کے زور پر اغوا کیا. بنو کے علاقے جانی خیل میں موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ سے 2 افراد ہلاک. ذرائع کا کہنا ہے ہلاک افراد کا تعلق العدم TTP گل بہادر گروپ سے ہے. لکی مروت کے MCA چوک کے قریب نامعلوم افراد کی فائرنگ. پولیس اہلکار جہاں زیب جاں بحق. اپر کرم پر زمین کے تنازع پر فائرنگ سے خاتون سمیت 3 افراد جان سے گئے. یہ پروجیکٹ ابھی ادھورا ہے. آج اس لیے یہ انڈر پاس کھولنا ضروری تھا کہ انڈر پاس پہ جب ٹریفک رواں دواں ہوگا سروس لین ہے اس کا کام سٹارٹ ہو. کراچی میں گلستان جوہر انڈر پاس کو عوام کے لیے کھول دیا گیا. مرتضی وہاب نے 1100 میٹر طویل انڈر پاس کا افتتاح کیا. کہتے ہیں سروس لین پر کام کرنے کے لیے انڈر پاس کھولنا ضروری تھا. 60 روز میں بہت سارے منصوبے مکمل ہوں گے. ایک کے بعد ایک فیٹیں کٹیں گے. پیپلز پارٹی اختیارات کا رونا نہیں روتی. دریائے ستلج میں اونچے درجے کا سیلاب. ہیڈ سلیمانکی کے مقام پر پانی کا بہاؤ 1.5 لاکھ کیوسک سے بڑھ گیا. گنڈا سنگھ کے مقام پر بھی پانی کا بہاؤ تیز. قصور کے قریب درجنوں دیہات میں پانی جمع. زمینی راستہ منقطع. پاک پتن میں سیلابی ریلے نے تباہی مچا دی. کئی بند ٹوٹ گئے. درجنوں دیہات زیر آب. بہاول نگر ضلع کی حدود میں بھی دریائے ستلج سے ملحقہ علاقے پانی میں گھر گئے. حویلی لکھا کے کئی گاؤں بھی سیلاب کی لپیٹ میں آ گئے. قصور کے سیلاب زدگان کے لیے پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں جاری. مجھے میرے شوہر کی شہادت کی اطلاع مجھے بڑے دیور نے آ کے دی تھی. اونٹ سے کال آئی تھی کہ میرا شوہر شہید ہو گیا ہے.
اس وقت جب ملی تو مجھے افسوس ہوا اور اس کے بعد مجھے خوشی ہوئی کہ میرا شوہر اس وطن پہ قربان ہو گیا ہے۔ شہدائے پاکستان کو قوم کا سلام۔ حوالدار محمد عثمان نے 12 جولائی 2023 کو شوب میں جام شہادت نوش کیا۔ شہید نے سوگواران میں بیوہ، بیٹی اور والدین چھوڑے۔ شہید کی بیوہ کو شوہر کی شہادت پر فخر، کہتی ہے قوم کو پیغام دینا چاہتی ہوں کہ پاک فوج اور شہیدوں کی عزت کریں۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان کل سے سجے گا ون ڈے سیریز کا میدان۔ 3 میچ کی سیریز کا پہلا مقابلہ ہیمبن ٹوٹا میں ہوگا۔ دونوں ٹیمیں پہلی بار باہمی ون ڈے سیریز میں مد مقابل ہوں گی۔ ایشیا کپ کے لیے 17 رکنی بھارتی اسکواڈ کا اعلان، قیادت روہت شرما کریں گے۔ کے ایل راہل اور بمراہ کی ٹیم میں واپسی، وراٹ کوہلی، سوریا کمار، یادیو، ہاردک پانڈیا، رویندر، شبنم گل اور دیگر شامل۔ ایشیا کپ میں پاکستان اور بھارت 2 ستمبر کو ٹکرائیں گے۔ ایک طرف خوشی تو دوسری طرف غم۔ فیفا ویمنز ورلڈ کپ جیتنے والی اسپین کی کپتان کو صدمہ۔ فتح کے بعد والد کی وفات کا پتہ چلا تو افسردہ ہو گئی۔